तुम जब आओगी तो खोया हुआ पाओगी मुझे, मेरी तन्हाई में ख्वाबों के सिवा कुछ भी नहीं। खूब है शौक का ये पहलू भी, मैं भी बर्बाद हो गया तू भी। कितने ऐश से रहते होंगे, कितने उतरते होंगे, जाने कैसे वो लोग होंगे जो उसको बाते होंगे। तुम्हारा हिजर मना लूँ अगर इजाज़त हो, मैं दिल किसी से लगा लूँ अगर इजाज़त हो। अज़ाबे हिजर बढ़ा लूँ अगर इजाज़त हो, एक और ज़ख्म खा लूँ अगर इजाज़त हो। अफ़साना साज जिसका फ़राक़ व वसाल था, शायद वो मेरा ख्वाब था, शायद ख्याल था। मैं एक ऐसा खेल खेल कर आया हूँ, मैं इश्क़ के जाल से निकल कर आया हूँ। गिनवाए किसकी तमन्ना ज़िंदगी में मैंने, वो कौन है जिसे देखा नहीं कभी मैंने। अजब एक दौर है जो हम सितम इजाद रखें, कि ना उस शख्स को भूलें ना उसे याद रखें। से गिले करूं तुझे जाना मनाऊं मैं, एक बार अपने आप में आऊं तो आऊं मैं। हिजर की आँखों से आंखें तो मिलाते जाइए, हिजर में करना है क्या ये तो बताते जाइए। एक हुनर है जो कर गया हूँ मैं, सबके दिल से उतर गया हूँ मैं। अपने दुपट्टे से दीजिए हमें फांसी जाना, रखें जो सांसें तो कुछ कुछ सरूर भी आए। मैंने सब ख्वाहिशों को टाल दिया, अपने दिल से तुम्हें निकाल दिया। तुम जब आओगी तो खोया हुआ पाओगी मुझे, मेरी तन्हाई में ख्वाबों के सिवा कुछ भी नहीं। इलाज ये है कि मजबूर कर दिया जाऊं, वरना यूं तो किसी की सुनी नहीं मैंने। इतनी शिद्दत की बगावत है मेरे जज्बों में, मैं किसी रोज़ मोहब्बत से मुकर जाऊंगा। एक शख्स कर रहा है अभी तक वफ़ा का ज़िक्र, काश उस ज़ुबानदार का मुंह नोच ले कोई। लेकिन हमें शिकस्त हुई है ये हम भी जानते हैं, हम आज सो न सकेंगे ये तुम भी जानते हो। मगर ये बात कि ये शाम आखिरी तो ना थी, ये बात हम ही नहीं दूसरे भी मानते हैं। लोग रिश्ते छोड़ देते हैं लेकिन अपनी ज़िद नहीं। रूठने से क्या होगा ए बेवफ़ा, आओ मिलकर माज़रत करें। चले जाने दो उस बेवफ़ा को किसी गैर की आगोश में, जो इतनी चाहत के बाद भी मेरा ना हुआ किसी और का क्या होगा। इतने सस्ते कहाँ थे हम, बस तेरे वास्ते रियायत की थी। वो जिसकी सांस पर तहरीर थी हयात, मेरी उसी का हुक्म है अब राब्ता नहीं करना। कहा था ना बदल जाओगे, इसी बात पे लड़ा करते थे। छोड़ दो किसी से वफा की आस, जो रूठ सकता है वो भूल भी सकता है। कुछ तो मिला होगा तुझे दिल मेरा तोड़कर, यूं ही तो नहीं गए तुम मुझे छोड़कर। जो चला गया मुझे छोड़कर वही आज तक मेरे साथ है। आज वो शख्स भी खो दिया मैंने, जिसकी वजह से थोड़ी ज़िंदगी बाकी थी। तुझे मुफ्त में भी रास ना आई मेरी वो चाहत जो करोड़ों की थी। वो मुझे छोड़कर जिसके पास गया, बराबरी का भी होता तो सब्र आ जाता। पूछा जो हमने किसी और के होने लगे हो क्या, वो मुस्कुरा कर बोले पहले तुम्हारे थे क्या। उजाले अपनी यादों के हमारे साथ रहने दो, न जाने ज़िंदगी की किस गली में शाम हो जाए। वफ़ा करना भी सीखो इश्क की नगरी में, सिर्फ दिल लगाने से दिलों में घर नहीं बनते। मैं किस तरह गुजारूंगा उम्र भर का फ़िक्का, दो घड़ी भी जुदा हो तो जान जाती है। तेरी चाहत से मेरा दिल हुआ नहीं खाली, ख्वाहिश थी तुम्हें पाने की क़यामत तक रहेगी। वो आज बरसों बाद मिला तो गले लग के खूब रोया, बेवफ़ा ये वही था जिसने कहा था तेरे जैसे हज़ारों मिलेंगे। कोई नहीं याद करता वफ़ा करने वालों को यहाँ, ए पागल दिल मेरी मानो बेवफ़ा हो जाओ, कसम से ज़माना याद करेगा। आज मरने का शौक़ जाग गया यारो, देख लिया उसका हाथ किसी के हाथ में। हम और अहम छोड़ दिया ये वहम, समझता ही नहीं वो शख्स अल्फाज की गहराई। मैंने हर वो लफ्ज़ कह दिया जिसमें गहराई हो।
نہیں ہوتا میں تجھ سے جدا بھروسہ رکھ، یہ نکاح عشق ہے، تیرا حق مہر میری سانسیں ہیں۔ زندگی سے نمٹ رہا ہوں، موت کیا ہوتی ہے خدا جانے۔ میں جب جب تجھ کو سوچتا ہوں، میں تب تب خود کو نوچتا ہوں۔ تیری محفل میں بیٹھنے والے کتنے روشن ضمیر ہوتے ہیں، وہ جو تیرے فقیر ہوتے ہیں، آدمی بے نظیر ہوتے ہیں۔ میری آنکھوں کے سیاہ حلقوں پہ ہنسنے والوں، اپنے بچھڑے تو سبھی رنگ اتر جاتے ہیں۔ ایک آنسو گرا تو ہنس پڑا میں، میری کوشش تھی دوسرا نہ گرے۔ تیرے چہرے سے تیرا موڈ بتانے والوں نے، تیرے لہجے میں جدائی کی علامت دیکھ لی۔ جب بھی کل کے بارے سوچوں، بیتے کل میں کھو جاتا ہوں۔ بڑی سادگی سے ہو رہے ہیں غم، تمہارے راستے، تمہارے رابطے اور تم۔ کون دل کی ویرانی دیکھ کر یہ سمجھے گا، اس جگہ بھی ٹھہرے تھے قافلے محبت کے۔ خاموشیاں کر دے بیان تو الگ بات ہے، کچھ درد ہے جو لفظوں میں اتارے نہیں جاتے۔ نظروں کے تیر چلانا ہم بھی جانتے ہیں، بس ڈرتے ہیں کہیں نشانہ دل پہ نہ لگ جائے۔ میری یاد قیامت ہے، دیکھ لینا ایک دن ضرور آئے گی۔ اس کی نظر کے سنگ میں مثل آئینہ ٹوٹا تو ٹوٹ کر بھی دیکھتا رہا۔ رات دل سے نکال کر سویا، صبح دیکھا وہیں پڑے تھے تم۔ وہ بے وفائی بھی کرے تو ہمیں برے نہیں لگتے، ہم وفا کر کے بھی انہیں اچھے نہیں لگتے۔ اس کے پہلو سے لگ کے چلتے ہیں، ہم کئی ٹالنے سے ٹلتے ہیں۔ میں اسی طرح تو بہلاتا ہوں اور سب جس طرح بہلاتے ہیں۔ وہ ہے جان اب ہر ایک محفل کی، ہم بھی اب گھر سے کم نکلتے ہیں۔ کیا تکلف کریں یہ کہنے میں، جو بھی خوش ہے ہم اس سے جلتے ہیں۔ ہے اسے دور کا سفر درپیش، ہم سنبھالے نہیں سنبھلتے ہیں۔ ہے عجب فیصلے کا صحرا بھی، چلنا پڑے تو پاؤں جلتے ہیں۔ ہو رہا ہوں میں کس طرح برباد، دیکھنے والے ہاتھ ملتے ہیں۔ تم بنو رنگ، تم بنو خوشبو، ہم تو اپنے سجن میں ڈلتے ہیں، ہم تو اپنے سجن میں ڈلتے ہیں۔ مجھے بھیجا تھا دنیا دیکھنے کو، میں ایک چہرے کو ہی تکتا رہ گیا، کہ نہ جانے کیا کشش تھی اس کے چہرے میں یارو۔ جب سے اسے دیکھا تو پھر فقط دیکھتا ہی رہ گیا۔ کون آیا ہے؟ کوئی نہیں آیا ہے پاگل، تیرا ہوا کے جھونکے سے دروازہ کھلا ہے پاگل، کہ اب کوئی نہیں آتا۔ ہاں وہ جس کی آس تھی آنے کی، اب وہ بھی نہیں آتا، کہ محبت کے میدان میں اب اکثر ایسا ہو جاتا۔ مستقبل بولتا ہی رہتا ہوں، کتنا خاموش رہتا ہوں میں اندر سے، کہ کاش کوئی سمجھ پائے میرے اتنا بولنے کا سبب، کہ اب اتنا ٹوٹ چکا ہوں میں اندر سے، کہ اب ٹوٹنے کی آواز بھی آتی باہر سے۔ کر کے ایک دوسرے سے عہد وفا، آؤ کچھ دیر جھوٹ بولے ہم، کہ کوئی نہیں اس جہاں میں کسی کا، وہ ہر پل ساتھ رہنے کا جھوٹ اب عام ہو چکا۔ عمر ترتیب سے نہیں گزری، ٹھیک ملنے کے وقت بچھڑے ہم، کہ جب اسے ہم سے ملنے کا ڈھنگ آیا، ہائے افسوس یہ زندگی کا قصہ ہی گزر چکا تھا۔ اب میری کوئی زندگی ہی نہیں، اب بھی تم میری زندگی ہو کیا، کہ تیرے جانے کے بعد تو ہم مر چکے، ہائے مر چکے۔ کیا کہا؟ اس زندہ لاش میں تم اب بھی بستے ہو؟ کتنا رویا تھا میں تیری خاطر، اب جو سوچوں تو ہنسی آتی ہے، کہ ایک تیرے لیے وہ ہمارا خود کا خود سے ہی بے قابو ہو جانا، ہائے اب جو سوچوں تو خود پہ ہنس دیتا ہوں میں۔ جانے کیا واقعہ ہے ہونے کو، جی بہت چاہتا ہے رونے کو، کہ کوئی تو معلوم کرے کہ مزید کتنی باقی ہے یہ زندگی، ہائے اب تو خون کے آنسو بھی نکلنے کو سو چکے ہیں۔ بولتے کیوں نہیں میرے حق میں، چھالے پڑ گئے زباں میں کیا، کہ جب بات کہنے کو تھی میرے حق میں، تو ان کا یوں بے سبب چپ رہنا ہمیں برباد کر گیا۔ داستان ختم ہونے والی ہے، تم میری آخری محبت ہو، کہ تیری یہ بے رخی اب ہمیں بتا رہی ہے جانا، کہ اب عنقریب ہے کہ میں مرنے والا ہوں۔ جن کے جانے سے جان جاتی تھی، ہم نے ان کو بھی جاتے دیکھا ہے، کہ جن کی ایک پل بھی ہم بن جان چلی جاتی تھی، ہم نے ان کو بھی ایک پل میں جاتے دیکھا ہے۔
دل کی تکلیف کم نہیں کرتے، اب کوئی شکوہ ہم نہیں کرتے، کہ اب تو ہم اس آس میں دل کی تکلیف بھی کم نہیں کرتے، کہ پھٹ جائے یہ دل اور کر جائے تیری یادوں کا قصہ تمام۔